को जगाना है, नाते मुस्तफा पढ़ते नाते मुस्तफा पढ़ते दिल को Oh,
سب کو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کیسا منظر رہا ہوگا جب ڈیڑھ دو سو کے قریب وہ اوقاش اور یہ بچی کا لگن رہا اللہ کیسا رہا ہوگا اس کا منظر کیسا رہا ہوگا اس کا منظر جب سامنے تھا درندوں کا لشکر مسکان کہتی تھی مسکان کہتی تھی مسکان کہتی تھی پردے کے اندر اللہ اکبر مسکان کہتی تھی مسکان کہتی تھی پردے میں رہ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اتنے دن جب کہا تھا تک کر اللہ اکبر اللہ اکبر ہمارا چھوٹے گھٹنوں پہ بچے ہیں یہاں اپنے بتا دیں گے جو میرے یہاں کا کندھا نہیں ہوگا جی روزے کی چھیا جی روزے کی چھیا جی
जजाक अल्लाह बहुत दूर आप।